أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية صدق الله العلي العظيم اللهم عرفني نفسك فإنك إن لم تعرفني نفسك لم أعرف رسولك اللهم عرفني رسولك فإنك إن لم تعرفني رسولك لم أعرف حجتك اللهم عرفني حجتك فإنك إن لم تعرفني حجتك ضللت عن ديني اللهم عجل لوليك الفرج والعافية والنصر واجعلنا من أعوانه وأنصاره وجود زلجود نازنين إمام الزمان عجل الله تعالى فرجه الشريف کی سلامتی اور حضرت کے ظهور میں تعجیل اور مؤمنین کرام کی سلامتی علماء کرام کی سلامتی عزاداران سید الشہداء کی سلامتی کے لیے ایک صلوات حدیعہ فرمائیں اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. سب سے پہلے امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کی خدمت میں امام سجاد علیہ السلام کی مصیبتیں اور حضرت کی شہادت کی تعزیت پیش کرتا ہوں اپنی طرف سے اور تمام سامعین و ناظرین اور عزاداران سید الشہداء کی جانب سے شیعان حیدر کرار کی جانب سے خداوند متعال کی بارگاہ میں دعا گو ہوں پروردگارہ ہماری ان مختصر عبادتوں کو قبول فرما ہمارے ماتم کو قبول فرما ہماری مجالسوں کو قبول فرما ہمارے نوحوں کو قبول فرما ہماری عزاداریوں کو قبول فرما یقیناً ہمارا سب سے بڑا هدف اور سب سے بڑا مقصد اللہ تبارک و تعالی کی رضا ہے اگر ہم امام حسین علیہ السلام کو پرسا دے رہے ہیں یا اہل بیت علیہ السلام کی خدمت میں پرسا پیش کر رہے ہیں یا امام حسین علیہ السلام کی مظلومیت پہ گریہ کر رہے ہیں امام حسین پہ پرسا پیش کر رہے ہیں تو ہمارا سب سے بڑا مقصد یہ ہے کہ خدا ہماری اس پرسے کو قبول فرمائے خدا ہماری ان عزاداریوں کو قبول فرمائے یقینا ہمارا سب سے بڑا هدف رضای الہی کا حصول ہے یعنی خدا ہمارے ان کاموں سے راضی ہو جائے یقینا جب ہم منبروں سے اترتے ہیں اور ہمارے سامنے کوئی ہمارا محب یا چاہنے والا یا وہ انسان جو فرش عزا پہ آ کے مجلسے سنتا ہے وہ اگر ہم سے کہتا ہے کہ مجلس بہت اچھی یا آپ کا نوحا بہت اچھا یا آپ کی انجمن بہت اچھی تو ہم بے ساختہ یہ جملہ کہتے ہیں کہ بس بی بی راضی ہو جائیں اہل بیت راضی ہو جائیں تو سمجھ میں یہ آتا ہے کہ ہر عزاداری کا مقصد رضای امام حسین علیہ السلام ہے اور یقیناً اگر امام حسین علیہ السلام راضی ہو گئے تو گویا آپ نے خدا کو راضی کر لیا ہے میں بغیر کسی مقدمے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی ایک حدیث کے ذریعے سے اپنی بحث کا آغاز کرتا ہوں امام موسیٰ کاظم علیہ السلام فرمانتے ہیں کہ روز محشر جب نفسہ نفسی کا عالم ہوگا ایک ہنگامہ ہوگا تو ایک منادی ندا دے گا کہاں ہیں اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو جو رسول اللہ کے
اصحاب ابو ذر سلمان مقداد یا اور دیگر صحابی کرام وہ تشریف لائیں گے اور ان کا ایک عظیم مرتبہ ہوگا. پھر خدا کی طرف سے منادی ندا دے گا کہاں ہیں اصحاب امیر المؤمنین علیہ الصلاۃ والسلام. تو امام موسیٰ کاظم علیہ الصلاۃ والسلام فرمانتے ہیں کہ امیر المؤمنین علیہ الصلاۃ والسلام کے جو صحابہ کرام تھے جو چاہنے والے تھے وہ آئیں گے اور آنے کے بعد اگلی صف میں کھڑے ہوں گے. پھر تمام اہل بیت علیہ الصلاۃ والسلام کے اصحاب کو بلایا جائے گا اور جو اہل بیت کے خاص صحابی ہوں گے وہ تشریف لائیں گے. امام موسیٰ کاظم علیہ الصلاۃ والسلام فرمانتے ہیں کہ جب یہ ندا دی جائے گی کہاں ہیں امام سجاد علیہ الصلاۃ والسلام کے اصحاب ان کے ساتھ رہنے والے, تو روایتوں میں ملتا ہے کہ جبیر بن مطعم اور یحییٰ بن ام طویل اور ابو خالد کابلی اور سعید بن مسیب اور بعض روایتوں میں ایک دو اور صحابہ کرام کا ذکر ہوا ہے. تو یہ افراد یہ شخصیتیں آئیں گی اور کھڑی ہوں گی اور ان کا ایک عظیم مرتبہ ہوگا, ان کی ایک عظیم منزلت ہوگی, خداوند متعال انہیں جنت میں بہترین مقام عطا کرے گا. یقیناً آپ حضرات سمجھ ہی چکے ہوں گے کہ ہماری انشاءاللہ ان تین مجالس کا موضوع کیا ہے. میں اپنے موضوع کے حوالے سے بیان کرتا چلوں, میرا موضوع اصحاب امام سجاد علیہ الصلاۃ والسلام پر روشنی ڈالنا ہے. یقیناً اگر کسی کی شخصیت سے ہم باخبر ہونا چاہتے ہوں, اگر ہمیں جاننا اگر ہم جاننا چاہتے ہیں کہ فلاں شخصیت کا مرتبہ کیا ہے, فلاں شخصیت کی عظمت کیا ہے, تو یقیناً اس کے اندر بہت ساری صفات اور بہت سارے کمالات آپ کو ملیں گے. لیکن انہی کمالات میں سے ایک کمال یہ ہے کہ جو اس کے خاص شاگرد ہوں گے, خاص ان کے ساتھ بیٹھنے والے لوگ ہوں گے, ان کا ایک عظیم مرتبہ ہوگا, عجیب و غریب مرتبہ ہوگا, ان کی عظمت عجیب و غریب ہوگی. یقیناً امام سجاد علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی میں اگر ہم جائیں تو امام سجاد علیہ الصلاۃ والسلام کی بہت ساری صفات, خود امام سجاد علیہ الصلاۃ والسلام کا لقب سید الساجدین یا سجاد, یقیناً خود ان الفاظ میں اہل بیت کے فضائل پوشیدہ ہیں. امام سجاد علیہ الصلاۃ والسلام کی عظمت خود اسی لفظ میں پوشیدہ ہے جو ہم تکرار کرتے رہتے ہیں, سجاد یا سید الساجدین. بڑی عظیم منزلت ہے اور بڑا عظیم مرتبہ ہے امام سجاد علیہ الصلاۃ والسلام کا. لیکن اگر امام سجاد علیہ الصلاۃ والسلام کی عظمت اور مرتبے سے ہم مزید آشنا ہونا چاہتی ہوں تو دیکھیں امام سجاد علیہ الصلاۃ والسلام کے شاگرد کیسے تھے, امام سجاد علیہ الصلاۃ والسلام کے اصحاب کیسے تھے. یقیناً جب ہم اصحاب امام سجاد علیہ الصلاۃ والسلام سے آشنا ہوں گے, ان کی صفات کی طرف رجوع کریں گے, ان کے کمالات اور ان کے فضائل دیکھیں گے, پھر ہمیں یقیناً امام سجاد علیہ الصلاۃ والسلام کے مرتبے کا احساس ہوگا. میں ایک قصہ بیان کرتا چلوں اور یہ بھی بیان کرتا چلوں کہ غلام تقریباً اصحاب میں شمار ہوتے ہیں. اگر کسی شخصیت کا کوئی غلام ہے, اصحاب اگر ہم لفظی معنی لیں تو صاحب کے معنی میں, یعنی دوست ساتھی, تو یقیناً اگر کسی شخص کا کوئی غلام ہو تو وہ یقیناً ساتھیوں میں سے ہوتا ہے. اور اہل بیت علیہ الصلاۃ والسلام کی خصوصی اگر ایک صفت ہے تو وہ یہ کہ اہل بیت علیہ الصلاۃ والسلام کسی غلام کو خریدتے تھے تو ان کا مقصد یہ نہیں ہوتا تھا کہ اس غلام سے خدمت لیں, بلکہ مقصد یہ ہوتا تھا کہ اس غلام کی تربیت کریں اور اسے اپنا ساتھی بنائیں, اسے اپنا دوست بنائیں, اور تربیت کرنے کے بعد اسے ایک اچھا انسان بنانے کے بعد اسے آزاد کر دیں. تاریخ میں دو شخصیتوں کے بارے میں بہت زیادہ ملتا ہے کہ یہ دو شخصیتیں بازاروں میں جاتی تھیں اور جانے کے بعد غلاموں کی خریداری کرتی تھیں, غلاموں کو خرید کے لاتے تھے اور لانے کے بعد ان کی خوب اچھی تربیت کرتے تھے اور تربیت کرنے کے بعد انہیں آزاد کر دیتے تھے. تاریخ میں ملتا ہے کہ مدینے میں بہت ہی زبردست قحط برپا ہو گیا تھا, لوگ پریشان تھے, بارش نہیں ہو رہی تھی, اناج نہیں اگ رہا تھا. تو راوی کہتا ہے کہ میں ایک بازار میں بیٹھا ہوا تھا, میں نے دیکھا لوگ دعائیں کر رہے ہیں اور نمازیں پڑھ رہے ہیں بارش کے لیے, کیونکہ مدینے میں بہت ہی زبردست قسم کا قحط برپا ہو گیا تھا.
بارش بالکل نہیں ہو رہی تھی، لوگ دعائیں کر رہے تھے۔ راوی کہتا ہے میں نے دیکھا ایک سیاہ پوست، کالے رنگ کا ایک شخص ایک کونے میں بیٹھا، اور بیٹھنے کے بعد ہاتھوں کو بلند کیا پروردگار متعال کی خدمت میں اور عرض کرنے لگا، پروردگارہ تجھے واسطہ ہے اس شخصیت کا کہ جس کا میں غلام ہوں۔ ان جملات پہ دقت کیجئے گا اور جانیے کہ اہل بیت علیہ السلام کی شخصیات کیسی تھیں اور ان کے غلاموں کا مرتبہ کیسا ہے جب وہ ان شخصیات یعنی اہل بیت علیہ السلام کے دامن سے متمسک ہوئے، ان کے در سے متمسک ہوئے۔ راوی کہتا ہے میں نے دیکھا یہ سیاہ پوست غلام ایک کونے میں بیٹھا اور اپنے ہاتھوں کو بلند کیا اور کہا، پروردگارہ تجھے واسطہ ہے ان شخصیات کا، اس شخص کا کہ جس کا میں غلام ہوں، مدینے پہ بارش نازل فرما۔ راوی کہتا ہے بس میں نے اتنا سنا اور دیکھا فوراً بارش ہونے لگی۔ اب کہتا ہے کہ میں پریشان ہو گیا، حیران ہو گیا، آخر یہ آدمی ہے کون کہ جس نے صرف ہاتھوں کو بلند کیا اور پروردگار متعال کی بارگاہ میں عرض کیا، پروردگار باران رحمت نازل فرما، اور فوراً بارش ہونے لگی۔ اب یہ پریشان حیران، آخر یہ ہے کون؟ راوی کہتا ہے کہ میں اس غلام کے پیچھے پیچھے چلتا رہا، میں نے دیکھا کہ وہ غلام امام سجاد علیہ السلام کے گھر میں داخل ہوا۔ اب جیسے ہی امام سجاد علیہ السلام کے گھر میں داخل ہوا تو میں امام سجاد علیہ السلام کی خدمت میں گیا اور جانے کے بعد عرض کیا، مولا یہ آپ کا غلام ہے؟ مولا نے عرض کیا، جی یہ میرا غلام ہے۔ تو راوی کہتا ہے میں نے امام سجاد علیہ السلام سے عرض کیا، مولا اگر ممکن ہو تو اس غلام کو مجھے دے دیں، میں اس غلام کو خریدنا چاہتا ہوں۔ بس اتنا اس غلام نے سنا، ہاتھوں کو بلند کیا پروردگار متعال کی بارگاہ میں اور عرض کیا، پروردگارہ جب تک زندہ رہوں امام سجاد علیہ السلام کی خدمت کرتا رہوں، اور اگر میری قسمت میں یہ لکھا ہے کہ میں کسی اور کی غلامی میں جاؤں تو پروردگارہ تجھے واسطہ ہے امام سجاد علیہ السلام کا، مجھے موت دے دے۔ بس اتنا کہنا تھا، وہ غلام وہیں گرا اور گرنے کے بعد مر گیا۔ اب امام سجاد علیہ السلام اس شخص کے پاس آئے جو اس غلام کو خریدنے کے لیے آیا تھا اور اس سے عرض کیا کہ پتہ ہے یہ غلام کون ہے؟ کہ یہ مستجاب الدعوہ ہے، یہ جو دعا کرتا تھا خدا اس کی دعا کو قبول کرتا تھا، میرا واسطہ دے کے، میرا حق دے کے خداوند متعال کی بارگاہ میں دعا کرتا تھا، خدا اس کی دعاؤں کو قبول کرتا تھا، مستجاب الدعوہ تھا۔ لہذا اس نے جب سنا کہ تم اسے خریدنے کے لیے آئے ہو تو خدا کی بارگاہ میں اس نے دعا کی اور خدا نے اسے موت دے دی۔ اب دیکھیں، ذرا غور کریں، وہ در کہ جس در کے غلاموں کی عظمت یہ ہو، وہ دروازے کہ جہاں کے رہنے والے سیاہ پوست غلاموں کی عظمت اور مرتبہ اتنا زیادہ ہو کہ وہ جب بھی کوئی دعا کریں تو خدا ان کی دعا کو رد نہیں کرتا۔ اب اندازہ لگائیں ان شخصیات کی عظمت کیا ہوگی، ان شخصیات کا مرتبہ کیا ہوگا۔ تو لہذا یہ میں نے آپ حضرات کے سامنے ایک مثال دی تھی کہ کس طرح سے اہل بیت علیہ السلام کے دروازے سے متمسک افراد کی عظمت کیا ہے اور ان کا مرتبہ کیا ہے، کس طرح سے ان کے اعمال ہیں، ان کا کردار ہے، ان کی رفتار ہے۔ میں نے آپ حضرات کے سامنے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی جو روایت، جو حدیث پیش کی تھی، اور اس میں جو جملات آپ نے ملاحظہ کیے کہ امام نے فرمایا کہ روز محشر جب امام سجاد علیہ السلام کے غلاموں کو ان کے اصحاب کو بلایا جائے گا تو یہ کچھ شخصیات، جبیر بن مطعم اور یحییٰ بن ام طویل اور ابو خالد کابلی، یا انہی یہی شخصیات کے جن کے نام میں نے ذکر کی، یہ لوگ بلند ہوں گے اور انہیں خداوند متعال عظیم مرتبے سے نوازے گا۔ میں ساری شخصیات پہ تو بحث نہیں کر سکتا، یقیناً اگر ہم رجال کی کتابوں میں جائیں یا شیخ مفید کی طرف رجوع کریں تو شیخ مفید امام سجاد علیہ السلام کے 6 یا 7 صحابی بیان کرتے، کہتے ہیں یہ امام کے صحابی تھے، اصحاب تھے۔ لیکن اگر ہم دوسری کتابوں میں جائیں یا خود بحار الانوار میں جائیں تو بحار الانوار میں تقریباً 170 یا اس سے زائد، یا رجال کشی میں تقریباً 170 یا اس سے زائد امام سجاد علیہ السلام کے اصحاب کا تذکرہ ہوا کہ اتنے اصحاب امام سجاد علیہ السلام کے تھے۔
تو یقیناً ہم اگر اصحاب کے بارے میں جانیں گے، اصحاب امام سجاد علیہ السلام سے آشنا ہوں گے، تو یقیناً امام سجاد علیہ السلام کی معرفت ایک قدم حاصل کر سکتے ہیں. میں اگر بحث کروں امام سجاد علیہ السلام کے اصحاب کے حوالے سے تو بحث بہت ہی زیادہ طولانی ہو جائے گی. میں صرف مختصر ایک سوانح حیات آپ حضرات کے سامنے بیان کروں گا، بلکہ زندگی کے جو کچھ علمی نکات ہیں اور جو آج ہماری مجلسوں میں بھی درد خور ہیں اور یقیناً ان میں فضائل اہل بیت بھی پوشیدہ ہیں، وہ نکات آپ حضرات کے سامنے بیان کروں گا. جیسا کہ میں نے اسی حدیث میں ذکر کیا تھا ابو خالد کابلی. ابو خالد کابلی کے بارے میں اگر آپ تاریخ میں جائیں تو ان کا نام تقریباً وردان ملتا ہے، کہ ان کا نام وردان تھا اور ان کا لقب کنکور یا کنکور، ظاہراً کنکور ہی ہوگا، اور ان کی کنیت ابو خالد، جیسا کہ آپ حضرات کے سامنے پہلے ذکر کی. ابو خالد کابلی کے بارے میں ملتا ہے کہ امام سجاد علیہ السلام کے بہت ہی زیادہ محب، اور انہوں نے امام سجاد علیہ السلام کے بعد امام باقر علیہ السلام اور اسی طرح امام صادق علیہ السلام کے زمانے کو بھی درک کیا تھا. ابو خالد کابلی روایتوں میں ملتا ہے کہ امام کے شدید محب تھے، بہت ہی چاہنے والے تھے. جب حجاج بن یوسف کا دور آیا تو حجاج بن یوسف کا سب سے بڑا ہدف یہ تھا کہ جو اہل بیت علیہ السلام کی تعلیمات ہیں، اہل بیت علیہ السلام کی تعلیمات کو ختم کیا جائے، اور وہ افراد جو اہل بیت علیہ السلام سے متمسک ہیں ان افراد کو ختم کر دیا جائے، تمام کر دیا جائے. یقیناً اہل بیت علیہ السلام کی تعلیمات ان اشخاص کے ذریعے سے پھیلی جو اہل بیت علیہ السلام کے ارد گرد ہوا کرتے تھے. میں اصحاب امام صادق علیہ السلام کے حوالے سے پڑھ رہا تھا تو ملتا ہے امام صادق علیہ السلام کو قید کر دیا گیا تھا، تقریباً امام صادق علیہ السلام ایک گھر میں قید کر دیے گئے تھے، نظر بند کر دیا گیا تھا. نہ امام صادق علیہ السلام گھر سے باہر نکل سکتے اور نہ ہی ان سے ملاقات کے لیے کوئی جا سکتا تھا. بنی امیہ کے دور میں جب معاملات شدت پہ پہنچے، لوگوں کو، حکومتوں کو خبر ملی کہ ہم اور تم آپس میں لڑ رہے اور امام صادق علیہ السلام علمی کارنامے انجام دے رہے بنی امیہ اور بنی عباس کی، جب لڑائی آپس ہی چل رہی تھی، تو خلاصہ بنی عباس آئی اور انہوں نے آنے کے بعد امام صادق علیہ السلام پہ بندشیں لگا دی. اب دیکھیں امام صادق علیہ السلام کے اصحاب کا رول کیا تھا علمی. روایتوں میں ملتا ہے کہ یہ اصحاب آلو بیچنے کے بہانے یا سبزیاں بیچنے کے بہانے امام صادق علیہ السلام کے دروازے پہ آتے تھے، اور جو استفتاءات ہوتے تھے یا علمی جو سوالات ہوتے تھے وہ کاغذ کے ذریعے سے، خط و کتابت کے ذریعے سے امام صادق علیہ السلام تک پہنچاتے تھے، اور پھر امام صادق علیہ السلام کتبی صورت میں اس کا جواب دیا کرتے تھے. تو دیکھیں کس طرح سے علوم آل محمد علیہ السلام اصحاب کے ذریعے سے پھیلے. اور یقیناً جب حجاج بن یوسف آیا تو اسے پتہ ہے کہ اہل بیت کے علوم کو اگر مٹانا ہو تو اہل بیت کے اطراف جو لوگ ہیں ان کو ختم کر دو، کیونکہ اہل بیت کی تعلیمات ان کے دلوں میں، ان کے سینوں میں بھری ہوئی ہیں. تو لہٰذا حجاج بن یوسف کا سب سے بڑا ہدف یہ تھا کہ جتنے بھی اہل بیت علیہ السلام کے ساتھ بیٹھنے والے لوگ ہیں انہیں قتل کیا جائے. اور یقیناً امام سجاد علیہ السلام کے کافی اصحاب کو حجاج بن یوسف نے، یا امام صادق علیہ السلام کے اصحاب کو حجاج بن یوسف نے قتل کروا دیا. بعض کے بارے میں ملتا ہے جیسے خود یہی یحییٰ بن ام جمیل، ان کی اگر آپ تاریخ پڑھیں، جن کا نام میں نے اسی حدیث امام کاظم علیہ السلام میں ذکر کیا، یحییٰ بن ام جمیل اور اسی طرح سعد بن مسیب یا ابن مسیب، اگر میں اشتباہ نہ کروں تقریباً، جی سعید ابن مسیب، سعید ابن مسیب اور ام جمیل، یحییٰ بن ام جمیل، ان دونوں کو حجاج بن یوسف نے بلوایا، اور بلوانے کے بعد ان دونوں سے کہا کہ بھئی تم علی کو گالیاں دو، علی کو ناسزا کہو، علی کے اوپر معذ اللہ فحاشی کرو. تو ملتا ہے کہ مسیب، سعید بن مسیب نے مولا کو ناسزا کہہ دیا، یعنی گالیاں اور جو فحش اور فحاشی کرنی تھی وہ کر دی، اور حجاج بن یوسف کے ساتھ ہو گئے تقیتاً، جو کہ تقریباً صحیح تھا.
لیکن یحییٰ بن ام جمیل انہوں نے کہا نہیں, میں مولا کو گالی نہیں دوں گا, تم کچھ بھی کر لو. تو لہٰذا حجاج بن یوسف نے یحییٰ بن ام جمیل کو قتل کروا دیا اور بڑی شدید موت دی. تو خلاصہ اس طرح کے قصات اور اس طرح کے واقعات بہت زیادہ ہیں اصحاب امام سجاد کے, جو آپ حضرات کے سامنے میں نے نقطہ بیان کیا کہ ان کا سب سے بڑا ہدف یہ تھا کہ وہ افراد جو اہل بیت علیہ الصلاۃ والسلام سے متمسک ہیں انہیں ختم کیا جائے, انہیں مار دیا جائے. اگر انہیں مار دیا گیا تو اہل بیت کے علوم لوگوں تک نہیں پہنچ پائیں گے. اور یہی وجہ ہے کہ اگر آپ بنی امیہ کے دور میں جائیں تو بنی امیہ کے دور میں سب سے زیادہ اگر کسی پہ شکنجہ کسا گیا تو وہ اصحاب اہل بیت علیہ الصلاۃ والسلام. یہ بھی چھوڑیں, رسول اللہ کے زمانے میں جائیں, رسول اللہ کی شہادت کے بعد جب خلفاء کا دور آیا اور اسی طرح جب بنی امیہ کا دور شروع ہوا تو بنی امیہ کے دور میں, بنی امیہ کے دور کی شروعات اور خلفاء کے دور کے اختتام کے درمیانی جو وقفہ تھا, اس میں اگر آپ غور کریں تو دیکھیں کتنا زیادہ اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ شکنجہ کھسا گیا. یعنی وہ اصحاب جو وفادار تھے, وہ اصحاب جو رسول اللہ کے وفادار تھے, وہ اصحاب کے جنہوں نے رسول اللہ کے بعد امیر المؤمنین علیہ الصلاۃ والسلام کا دامن تھاما, دیکھیں ان اصحاب کو کس طرح سے مارا گیا, ان اصحاب کو کس طرح سے اذیتیں دی گئیں. خود آپ جناب ابو ذر کے بارے میں دیکھیں, جناب ابو ذر رسول اللہ کے اتنے بڑے چہیتے, رسول اللہ نے کیا کیا ان کے بارے میں فرمایا, لیکن دیکھیں کس طرح سے, کیوں, کیونکہ یہ حق سے متمسک تھے اور اہل بیت علیہ الصلاۃ والسلام سے متمسک تھے اور امیر المؤمنین علیہ الصلاۃ والسلام کی ولایت کے قائل تھے. اور غدیر خم میں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اعلان کیا تھا, اس اعلان کے حامی تھے. تو لہذا جناب ابو ذر کو جگہ جگہ اذیتیں دی گئیں, جناب ابو ذر کو جگہ جگہ تکلیف دی گئی, یہاں تک کہ شام کا حاکم جب شام پہنچتے تھے, مدینے سے بھگائے جاتے تھے شام, جب شام پہنچتے تھے تو جناب ابو ذر کبھی شام کے باغی کو ڈرا رہے ہیں, دھمکا رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ تم اللہ کے خوف سے ڈرو, جہنم سے ڈرو, جہنم کی آگ تمہارا انتظار کر رہی ہے, تم جس جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہو یہ جگہ کسی اور کی ہے, یہ علی کا حق ہے, اترو علی کے حق سے, علی کا حق واپس دو. تو خلاصہ جناب ابو ذر علیہ الصلاۃ والسلام اس طرح کے الفاظ استعمال کرتے رہے. تو پھر باغی شام نے خط لکھا مدینے والے کے پاس کہ بھیا ہم جناب ابو ذر کو برداشت نہیں کریں گے, آپ جناب ابو ذر کو واپس اپنے پاس بلائیں. تو جناب ابو ذر کو بھیج دیا جاتا تھا مدینے کی طرف, پھر مدینے میں جناب ابو ذر ناک میں دم کر لیتے تھے, پھر مدینے سے دوبارہ شام بھیجا جاتا تھا. تو اسی سفر کے درمیان جناب ابو ذر کی شہادت واقع ہو گئی. اس شدت اور اتنی مشقت سے جناب ابو ذر کو مارا گیا میں بیان نہیں کر سکتا, بس ایک اشارہ کرتا چلوں, ننگی پیٹھ پہ انہیں بٹھا دیا گیا اور رسیوں سے باندھ دیا گیا تھا. ان کے بارے میں ملتا ہے کہ ان کی ران کا گوشت اونٹ کی کوہان کی وجہ سے کٹ کٹ کے زمین پہ گرنے لگا تھا, پورا گوشت کٹ چکا تھا. اتنی شدت سے اور اتنی اذیت ناک جناب ابو ذر کو موت دی گئی. تو خلاصہ کلام اس طرح کے جو ادوار ہیں, اگر آپ غور کریں جو اصحاب کے ساتھ جو واقعات پیش آئے اور اصحاب کا درد دل, یقیناً جب ہم اصحاب کے بارے میں پڑھیں گے اور اصحاب کی تاریخ پڑھیں گے تو اہل بیت علیہ الصلاۃ والسلام کی طرف متمسک ہوں گے. کیوں نہ ہوں, آخر یہ اہل بیت علیہ الصلاۃ والسلام کے تربیت یافتہ صحابہ کرام ہیں, اہل بیت نے خاص توجہ ان کے اوپر دی اور اہل بیت علیہ الصلاۃ والسلام نے خاص تعلیمات سے انہیں نوازا. جیسے آپ ابو حمزہ الثمالی کے بارے میں پڑھیں, دیکھیں کس طرح سے اہل بیت علیہ الصلاۃ والسلام نے توجہ دی اپنے اصحاب پر. ابو حمزہ الثمالی کے بارے میں ملتا ہے کہ مولا سجاد علیہ الصلاۃ والسلام کے صحابیوں میں سے تھے اور بہت ہی زیادہ قریب تھے مولا سجاد کے, اتنے زیادہ قریب کہ آج جو دعا ہم امام سجاد علیہ الصلاۃ والسلام کی جو دعا ہے وہ ہم ماہ رمضان میں پڑھتے ہیں, لیکن اس کا نام ہم نے رکھا ہے کیا, دعائے ابو حمزہ الثمالی. دعا کس کی ہے, امام سجاد کی, لیکن نام کس کا ہے, دعائے ابو حمزہ الثمالی. یعنی یہ امام سجاد علیہ الصلاۃ والسلام سے اتنے زیادہ قریب تھے کہ اس دعا کا نام دعائے ابو حمزہ الثمالی رکھا گیا. میں اور ایک دقیق نقطے کی طرف اشارہ کروں, دعائے ابو حمزہ الثمالی یہ وہ دعا ہے کہ جسے امام سجاد علیہ الصلاۃ والسلام راتوں میں پڑھا کرتے تھے,
صرف اتنا ہی نہیں بلکہ نماز شب کے قنوت میں یہ دعا پڑھا کرتے تھے۔ اب ذرا غور کریں، ماہ رمضان میں دعا کو راتوں میں قنوت میں پڑھا کرتے تھے امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام، اور نقل کس نے کی؟ ابو حمزہ ثمالی نے۔ اب ذرا مجھے بتائیں کہ ابو حمزہ ثمالی کیا راتوں میں امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ہم مصلی نہیں ہوا کرتے تھے؟ یعنی امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام مصلی پہ نماز پڑھتے تھے تو جناب ابو حمزہ ثمالی امام سجاد کے ساتھ ہی اسی کے پاس، اسی مصلی کے پاس ہوا کرتے تھے۔ یہ عظمت ہے جناب ابو حمزہ ثمالی کی، کتنے مولا سے قریب تھے۔ ایسے ہی نہیں اصحاب اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام تربیت یافتہ ہوئے، ایسے ہی نہیں اصحاب اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس علوم کے خزانے ہوئے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اہل بیت نے انہیں اپنے سے بہت ہی زیادہ قریب رکھا۔ اگر آپ علمیت کے حوالے سے جائیں، بعض صحابہ کرام کے بارے میں ملتا ہے کہ فضائل کے اتنے زیادہ ان کے پاس باب تھے اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے، اور اتنے زیادہ علوم تھے کہ انہیں مجبوراً کنویں میں جاتے تھے، کنویں میں جانے کے بعد قال فلاں قال فلاں قال فلاں، ظاہراً امام باقر علیہ الصلوۃ والسلام کے شاگرد کنویں میں جاتے تھے، کنویں میں جانے کے بعد چلا چلا کے چیخ چیخ کے کہتے تھے کہ امام باقر نے یہ فرمایا، فلاں امام نے یہ فرمایا، رسول اللہ نے یہ فرمایا۔ یعنی کوئی سننے والا نہیں ہوتا تھا، علم جنبی علم ان کے دلوں میں تھا۔ اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کے دروازے کے تربیت یافتہ اشخاص تھے۔ اتنا شدید دور، میں نے شروع میں ایک نقطے کی طرف اشارہ کیا کہ اتنا شدید دور تھا اصحاب کے لیے، بالخصوص دور بنی امیہ، کہ اصحاب اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کے فضائل بیان نہیں کرواتے تھے۔ بعض روایتوں میں ملتا ہے کہ رسول اللہ کے ایک بہت بڑے صحابی یہ آئے، اور آنے کے بعد انہوں نے اپنی خواہش جاری کی، کہے کہ زندگی میں صرف میری ایک حسرت ہے، صرف ایک حسرت ہے، کہ وہ حسرت یہ ہے کہ میری زندگی میں کوئی ایک ایسا دن آئے کہ جس دن میں صبح کو منبر پہ بیٹھوں اور ظہر تلک جو کچھ میں نے علی کی شان میں سنا ہے، جو کچھ میں نے فضائل علی سنے ہیں، وہ فضائل میں منبر پہ بیٹھ کے بیان کروں اور ظہر کے وقت میری گردن میرے تن سے جدا کر دیں۔ یہ حسرت ہے، یعنی اتنا شدید دور، اتنا پرمشقت دور کہ فضائل علی بیان نہیں کر سکتے۔ اصحاب اہل بیت کے لیے اتنا سخت دور کہ وہ لوگوں کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں نے امام صادق سے یہ سنا، میں نے امام سجاد سے یہ سنا، میں نے امام باقر علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ سنا۔ اتنا شدید دور گزرا۔ تو خلاصہ اصحاب اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کی معرفت میں انشاءاللہ کل کی مجلس میں کوشش یہ ہوگی کہ ترتیب سے مفصل بعض اصحاب کی سیرت جو فضائل اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے ہوگی میں آپ حضرات کے سامنے بیان کروں گا۔ فی الحال اصحاب کے حوالے سے بس ایک دو جملات، اور آپ کی زحمت تمام۔ اصحاب امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے اگر ہم تاریخ میں جائیں تو بعض اصحاب کے بارے میں، بعض اصحاب کو لقب دیا گیا عابد کا، بعض اصحاب کو لقب دیا گیا ہے مستجاب الدعوہ کا۔ امام کے بعض اصحاب ایسے تھے کہ جن سے لوگ فقہی مسائل دریافت کرتے تھے، امام کے بعض اصحاب ایسے تھے کہ جنہوں نے زندگی بھر اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کے فضائل بیان کیے، اور اسی طرح امام کے اصحاب تین طریقے کے اور آپ حضرات کے سامنے بیان کرتا چلوں۔ انشاءاللہ کل میں تھوڑی سی مختصر سی فہرست بھی آپ حضرات کے سامنے بیان کروں گا۔ امام علیہ الصلوۃ والسلام کے بعض صحابہ تو وہ تھے کہ جنہوں نے رسول اللہ کے زمانے کو درک کیا، یا امیر المؤمنین علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے کو درک کیا، یا امام حسن و حسین کے زمانے کو درک کیا، پھر امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے کو درک کیا، جیسے جناب جابر بن عبداللہ انصاری، یا اسی طرح سے بعض اصحاب وہ تھے کہ جنہوں نے صرف امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کے دور سے شروعات کی، یعنی امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کی صحبت کو درک کیا، جن میں سے بعض نام میں نے آپ حضرات کے سامنے بیان کیے۔ اور بعض اصحاب ایسے تھے کہ جنہوں نے امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد امام جعفر صادق، یہاں تک کہ امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے تک کو درک کیا تھا۔ تو انشاءاللہ کل میں اس حوالے سے بیان کروں گا امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کے اصحاب اور ان کی صفات، اور بالخصوص امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک صفت
جو امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کے اصحاب کا کرم اور ان کی دین ہے وہ واقعہ عاشورہ ہے جو انہوں نے امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام سے سن کر ہم تک پہنچایا. کیونکہ آج ہم واقعہ عاشورہ میں جو کچھ دیکھتے ہیں یا جو کچھ پڑھتے ہیں اس میں سب سے اہم رول امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے. امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے ہم تک عاشورہ پہنچا ہے. اگر ہمارے چوتھے امام نہ ہوتے تو یقیناً اور جناب زینب سلام اللہ علیہا تو یقیناً عاشورہ ہم تک نہ پہنچتا. وہ جو کچھ کربلا میں ہوا اسے وہیں دفنا دیا جاتا اور یہ واقعات یہ حادثات اور کربلا کی کیفیت شہادتیں یہ کچھ ہم تک نہیں پہنچتا اگر امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام نہ ہوتے. امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے کردار اپنی رفتار اپنی گفتار کے ذریعے سے ہم سب تک عاشورہ پہنچایا ہم سب تک کربلا پہنچائی. روایتوں میں ملتا ہے کہ امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام جس جگہ جاتے تھے وہاں گریہ فرمانتے تھے جس محفل میں جاتے تھے وہاں گریہ فرمانتے تھے. بعض لوگوں نے امام سجاد کو دعوت دی شادیوں پہ بلایا یا اس طرح کی بہت ساری خوشیاں ہوتی ہیں ان خوشیوں پہ دعوت دی تو امام سجاد نے منع کر دیا کہ میں کیسے تمہاری خوشیوں میں شامل ہوں جبکہ کربلا میں میرے بابا حسین کو تین روزہ سے روزہ بھوکوں پہ ایسا شہید کر دیا گیا ہو. یا اسی طرح امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے ملتا ہے کہ امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام نے 35 سال یا بعض روایتوں میں 25 سال خون کے آنسو بہائے بہت گریہ کیا امام حسین پہ. جس بازار میں جاتے تھے امام رونے لگتے تھے جہاں جاتے تھے امام رونے لگتے تھے. جب بھی بازاروں میں داخل ہوتے تھے تو یاد آ جاتی تھی وہ بازاریں کہ جن بازاروں میں پھوپھیوں کو ننگے سر گھمایا گیا. جب بھی کسی جانور کو دیکھتے تھے کسی حیوان کو دیکھتے تھے اگر اسے ذبح کیا جاتا تھا تو اس کے ننگے بدن کو دیکھتے تھے تو کربلا کے عریان بدن یاد آ جاتے تھے اور امام سجاد رونے لگتے تھے. روایتوں میں موجود ہے کہ جب بھی امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام بازار میں جاتے تھے تو بازار میں جتنے بھی قصاب ہوا کرتے تھے وہ اپنے گوشت پہ کپڑا ڈال لیتے تھے جو ان کے ذبیحے ہوتے تھے ان کے اوپر کپڑا ڈال لیا کرتے تھے. ایک دن امام سجاد بازار میں داخل ہوئے اور جیسے ہی بازار میں داخل ہوئے تو سب نے اپنے اپنے گوشت پہ کپڑے ڈال لیے تھے لیکن ایک شخص گوشت کے اوپر کپڑا ڈالنا بھول گیا. امام سجاد جیسے ہی اس کے پاس پہنچے اس نے فوراً کپڑے کو ڈالا اور ہاتھوں کو جوڑا کہ مولا مجھے معاف کر دیں آج میں بھول گیا تھا. عجب نہیں امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اے شخص تو گھبرا نہیں میرے 3 سوال ہیں میرے ان سوالوں کا جواب دے کہ بسم اللہ مولا کہ ذرا مجھے یہ بتا جب تو نے اسے ذبح کیا تھا اسے پانی پلایا تھا کہ مولا مجھے پتا ہے شریعت محمدی میں جب بھی کسی حیوان کو ذبح کیا جائے تو اسے پانی پلایا جائے. امام نے فرمایا ذرا مجھے یہ بتا جب تو نے اسے ذبح کیا تھا تو دوسرے جانور کھڑے ہو کے اسے دیکھ تو نہیں رہے تھے کہ نہیں مولا کوئی جانور نہیں دیکھ رہا تھا میں نے جانوروں کو الگ ہٹا دیا تھا. مولا نے فرمایا ذرا مجھے بتا جب تو نے اسے ذبح کیا تھا تیرا خنجر تو تیز تھا نا کہ مولا میرا خنجر تیز تھا میں نے سن رکھا ہے جب بھی کسی جانور کو ذبح کرو تو تمہارا خنجر تیز ہونا چاہیے بس اتنا سننا تھا. مولا تڑپ کے زمین پہ گرے کربلا کی طرف رخ کیا کہ بابا یہ کیسے مسلمان تھے آپ کو کربلا میں ذبح کیا پانی نہ پلایا بابا یہ کیسے مسلمان تھے آپ کو ذبح کر رہے تھے میری پھوپھی زینب ایک اونچائی سے دیکھ رہی تھی بابا یہ کیسے مسلمان تھے آپ کو ذبح کیا شمر کا خنجر کند تھا بابا آپ کو ایک ضرب یا 2 ضربوں میں نہیں بلکہ 12 ضربوں میں آپ کو ذبح کیا پہلی ضرب میں انا للہ و انا الیہ راجعون دوسری ضرب میں انا للہ و انا الیہ راجعون. عجب نہیں امام سجاد فرماتے ہو وہ لمحہ جب آپ کو ذبح کیا بابا کبھی عباس کو بلایا کبھی اکبر کو بلایا کبھی قاسم کو بلایا کوئی مدد کو نہ انا للہ و انا الیہ راجعون رضم بقضائه و تسلیما لامره
پروردگارہ ہماری اس مختصر سی عبادت کو قبول فرما. پروردگارہ امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے ظہور میں تعجیل فرما. پروردگارہ امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے ناصر و انصار میں شمار فرما. ہم میں سے جو بھی پریشان حال ہوں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل الساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.